JNU कैंपस में गुंडागर्दी का एक साल, तलबा और असातिज़ा को अब भी इंसाफ का इंतजार। JNU कैंपस में हुजूम के दाखिले का और गुंडागर्दी का एक साल पूरा हो गया है, लेकिन तलबा और असातिज़ा को अब भी इस बात का इंतजार है कि पुलिस और यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया कब इस वाक़ये के ज़िम्मेदारों को कैफ़रे किरदार तक पहुँचाएगा। गुज़िश्ता साल 5 जनवरी को नकाबपोश अफराद का एक हुजूम कैंपस में घुस पड़ा और 3 हॉस्टल्स में तलबा को निशाना बनाया था। लाठियों, सलाखों और पत्थरों से हॉस्टल में रहने वालों पर हमले किए गए थे और शीशे, फर्नीचर और दूसरी इमलाक को नुकसान पहुंचाया था। इस वाक़ये में कई तलबा जख्मी हो गए थे। JNU स्टूडेंट्स एसोसिएशन और JNU टीचर्स एसोसिएशन ने मंगल को इस हमले का एक साल पूरे होने के मौके पर यूनिवर्सिटी के साबरमती ढाबे में एक प्रोग्राम का एहतमाम किया। JNU स्टूडेंट्स यूनियन के सदर घोष ने बताया कि जो लोग लाठियों के साथ नजर आए थे और हमले किए थे, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई। बाएं बाजू की ताईद रखने वाली JNU, SU और दाएं बाजू रुझानात की हामिल ABVP ने तकरीबन 2 घंटे तक जारी इस तशद्दुद के लिए एक दूसरे को जिम्मेदार ठहराया था। घोष ने कहा कि आज एक साल पूरा हो गया है, किसी को नहीं मालूम कि हमलावर कहाँ गए, वो कहाँ हैं। हम तहकीकात के लिए तैयार हैं, हमें अदालती निज़ाम पर भरोसा है। एसोसिएट प्रोफेसर और टीचर्स एसोसिएशन की रुकन मौसमी बासु ने इस दिन के वाक़यात को याद किया और कहा कि ऐसा यूनिवर्सिटी में पहले कभी नहीं हुआ था। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि दिल्ली पुलिस ने इस केस में हमला आवरों को क्लीन चिट दे दी है। आंध्र प्रदेश में बड़े पैमाने पर बेघर अफराद के लिए मकानात की तामीर। डिप्टी चीफ मिनिस्टर अमजद बाशा के हाथों राजमपेट में पट्टों की तकसीम। डिप्टी चीफ मिनिस्टर AP अमजद बाशा ने जिला कड़पा के राजमपेट मंडल के पेद्दा कारमपल्ली में बेघर अफराद में पट्टों की तकसीम की। इस मौके पर उन्होंने कहा कि जगन मोहन रेड्डी की हुकूमत मुल्क में पहली बार इतने बड़े पैमाने पर बेघर अफराद को मकानात तामीर करके दे रही है। रियासत भर में 30,75,755 बेघर अफराद में पट्टे तकसीम किए जा रहे हैं, जो कि एक रिकॉर्ड है। चीफ मिनिस्टर जगन मोहन रेड्डी करोड़ों रुपए खर्च करके मकानात तामीर कर रहे हैं। अवाम की खुशहाली और तरक्की ही जगन मोहन रेड्डी का मकसद हयात है। तामीर इम्किना के पट्टों की तकसीम में कोई भेदभाव नहीं है, किसी भी सियासी जमात व मजहब से मुताल्लिक क्यों न हो, बेघर अफराद को मकानात दिए जा रहे हैं। जगन मोहन रेड्डी ने बेघर अफराद के मकान के ख्वाब को पूरा किया है। आज बेघर अफराद एक त्योहार ईद की तरह खुशी मना रहे हैं। रियासत भर में खुशी का माहौल है। वॉलंटियर्स के जरिए जरूरी खिदमात को अवाम के घरों तक पहुंचाया जा रहा है। मुनफरिद खिदमात और स्कीमों के जरिए से अवाम की ज़रूरतों को पूरा किया जा रहा है। बच्चों में तालीमी दिलचस्पी पैदा करने के लिए वालिदैन के खाते में अम्मा वड्डी के जरिए 15,000 रुपये जमा किए जा रहे हैं। सरकारी स्कूलों को खानगी स्कूलों के तर्ज पर बेहतरीन तालीम का इंतजाम किया गया है। इस प्रोग्राम में राजमपेट MLA मल्लिकार्जुन रेड्डी, साबिक रुकन असम्बली अमरनाथ रेड्डी, सब कलेक्टर कीर्तन कारक, MRO रविशंकर रेड्डी और दूसरों ने शिरकत की। चीनी कंपनी अली बाबा के बानी जैक माओ पुरअसरार तौर पर लापता। चीन की मारूफ ऑनलाइन शॉपिंग कंपनी अली बाबा के बानी जैक माओ पुरअसरार तौर पर लापता हो गए हैं। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक जैक माओ ने गुज़िश्ता साल अक्टूबर में एक फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए हुकूमती रेगुलेटर्स और रियासती बैंकों को तनकीद का निशाना बनाया था। रिपोर्ट में बताया गया कि हुकूमत पर तनकीद करने के बाद से ही जैक माओ मंजर आम से गायब है। रिपोर्ट के मुताबिक जैक माओ चीन के सदर शी जिनपिंग पर तनकीद के बाद से अपने ही रियलिटी TV शो में भी नजर नहीं आए। नवंबर में इस रियलिटी शो का फाइनल था, जिसके मुताबिक अक्टूबर में जैक माओ ने अपने ट्विटर पर लिखा था कि वो फाइनल के उम्मीदवारों से मिलने के लिए बेताब हैं।
یہ ٹویٹ کرنے کے باوجود جیک ماؤ اس فائنل شو میں نظر نہیں آئے تھے۔ اس کے بعد سے ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر بھی کوئی ٹویٹ نہیں کی گئی، حالانکہ اس سے قبل وہ ٹویٹر پر کافی فعال تھے۔ واضح رہے کہ $58 ارب مالیت کے کاروبار کے مالک جیک ماؤ ایشیا کی ارب پتی شخصیات میں جانا مانا چہرہ ہیں۔ دوسری جانب منظر سے غائب ہونے کے بعد جیک ماؤ چین کی امیر ترین شخصیات میں پہلے سے تیسرے درجے پر چلے گئے ہیں۔ مکتوب ریاض من جانب کین واصف سعودی عرب۔ گلوبل جھارکھنڈ ویلفیئر ایسوسی ایشن گجوا نے گزرے سال کو الوداع کہنے اور سال نو کے استقبال کے لیے ایک مختصر مگر شاندار تقریب بعنوان مشاعرہ اینڈ باربیکیو کا انعقاد عمل میں لایا۔ یہ عنوان ہمیں اپنے آپ میں بڑا منفرد اور خاص لگا۔ اردو شاعری میں شراب و کباب کا تذکرہ جا بجا ملتا ہے۔ گجوا کی ادبی محفل چونکہ ریاض سعودی عرب میں منعقد ہوئی ہے، اس لیے یہاں صرف کباب پر اکتفا کیا گیا ہے۔ گلوبل جھارکھنڈ ویلفیئر ایسوسی ایشن اس اعتبار سے بھی خود ایک منفرد سماجی تنظیم ہے کہ اس کی قیادت ایک خاتون کر رہی ہیں جن کا نام شازیہ ارم ہے۔ اس طرح سعودی عرب میں یہ پہلی تنظیم ہے جس کی بانی و صدر ایک خاتون ہیں۔ صدر گجوا شازیہ ارم کی قیام گاہ پر منعقد اس محفل کے مہمان خصوصی معروف صحافی غضنفر علی خان تھے، جبکہ مہمانان اعزازی میں ڈاکٹر سید مسعود مینیجنگ ڈائریکٹر سکسس انٹرنیشنل اسکول ریاض، ڈاکٹر دلشاد احمد صدر انڈین فورم فار ایجوکیشن تھے۔ محفل کا آغاز قاری منصور قاسمی کی قرأت کلام پاک سے ہوا، جس کے بعد دانش ممتاز نے بارگاہ رسالت مآب میں نعت مبارک پیش کرنے کی سعادت حاصل کی۔ ابتدا میں ڈاکٹر تنویر عالم نے مہمانوں کا خیر مقدم کیا۔ صدر گجوا شازیہ ارم نے خطاب کرتے ہوئے تنظیم کا تعارف اور اس کی سرگرمیوں پر تفصیلی روشنی ڈالی۔ اس موقع پر غضنفر علی خان، سید مسعود اور دلشاد احمد نے بھی مخاطب کیا اور تنظیم کی کارکردگی کو سراہا۔ اس کے علاوہ عبدالودود، باسط ابو معاذ اور نعیم عبدالقیوم نے بھی اس موقع پر اظہار خیال کیا۔ مولانا منصور قاسمی نے نظامت کے فرائض انجام دیے۔ اس نشست میں جن شعراء کرام نے اپنا کلام پیش کیا ان میں طاہر بلال، حسن عارف، منصور قاسمی، دانش ممتاز اور ظفر محمود شامل ہیں۔ تنویر عالم کے ہدیہ تشکر پر رات گئے محفل کا اختتام عمل میں آیا۔ لیجیے اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ وقفہ ادب میں جناب نجیب احمد نجیب کو سماعت فرمائیے گا۔ تازہ غزل کے اشعار حاضر کرتا ہوں۔ رخصت ہوا سال وبا، تالی بجا تھالی بجا، تالی بجا تھالی بجا۔ آئی وبا لائی قضا، چاروں طرف محشر بپا۔ آئی وبا لائی قضا، چاروں طرف محشر بپا۔ تو چھت پہ آ دیپک جلا، تالی بجا تالی بجا، تالی بجا تالی بجا۔ شعر عرض کیا ہے کہ یہ بات تو مشہور ہے، گھر سے لگائی دور ہے۔ یہ بات تو مشہور ہے، گھر سے لگائی دور ہے۔ بیٹی بچا بیٹی پڑھا، تالی بجا تالی بجا، تالی بجا تالی بجا۔ لے عقد میرا ہو گیا، اب بول باقی کیا بچا۔ لے عقد میرا ہو گیا، اب بول باقی کیا بچا۔ تو اے رقیب روسیا، تالی بجا تالی بجا، تالی بجا تالی بجا۔ ہر سو مچا ایک شور ہے، خود چوکیدار ایک چور ہے۔ ہر سو مچا ایک شور ہے، خود چوکیدار ایک چور ہے۔ بینکیں لٹا لندن بھگا، تالی بجا تالی بجا، تالی بجا تالی بجا۔ شعر عرض کیا ہے، کچھ کام ہے نہ کاج ہے، اندھوں کا چوپٹ راج ہے۔ کچھ کام ہے نہ کاج ہے، اندھوں کا چوپٹ راج ہے۔ کوئی کہیں مدعا اٹھا، تالی بجا تالی بجا،
کوئی کہیں مدعا اٹھا، تالی بجا تھالی بجا۔ بابا سے میں نے یہ کہا، کیسے مٹے گی یہ وبا؟ بابا سے میں نے یہ کہا، کیسے مٹے گی یہ وبا؟ بابا نے فوراً ہی کہا، تالی بجا تھالی بجا تالی بجا تھالی بجا۔ کس فریج میں ہے کیا کیا رکھا، جو گوشت ہے چھوٹا بڑا، کس کس کے گھر میں کیا پکا، تالی بجا تھالی بجا تالی بجا تھالی بجا۔ شمشان سارے بھر گئے، لاکھوں ہزاروں مر گئے۔ شمشان سارے بھر گئے، لاکھوں ہزاروں مر گئے، کتنے مرے کس کو پتا، تالی بجا تھالی بجا تالی بجا تھالی بجا۔ کیسی بھی آفت آ پڑے، کوئی جیے کوئی مرے، کیسی بھی آفت آ پڑے، کوئی جیے کوئی مرے، کوئی کہیں مدعا اٹھا، تالی بجا تھالی بجا تالی بجا تھالی بجا۔ مت سوچ کس کو کیا ملا اور کون سولی پر چڑھا، مت سوچ کس کو کیا ملا اور کون سولی پر چڑھا، مت سوچ کس کو کیا ملا اور کون سولی پر چڑھا۔ رخصت ہوا سال وبا، تالی بجا تھالی بجا۔ رخصت ہوا سال وبا، تالی بجا تھالی بجا۔